नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं मोहम्मद आसिफ QM न्यूज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए देखते हैं आज की मुख्य खबरें। मैं तहसीन रज़ा QM न्यूज़ से, कौमी मंज़र न्यूज़ से इस वक्त दिल्ली में मौजूद हूँ और यहाँ पर एक मजलिस का सिलसिला जारी है। जनाब फ़ातिमा ज़हरा की शहादत के सिलसिले मजलिसें होती रही हैं, खमसा हुए हैं। उसके अलावा एक मजलिस तरहीम यहाँ सैयद सुलेमानी जो कि शहीद थे, इराक़ में हुए थे, इनका हमला हुआ था, उनकी मजलिस तरहीम है जिसको खिताब फरमाएंगे मौलाना आली जनाब मोहसिन तक़वी साहब दिल्ली से, और इसके अलावा मौलाना कल्ब इरशाद साहब हैं जो तकरीर फरमाएंगे, मौलाना आबिद साहब हैं, मौलाना शमीम साहब, मौलाना कासिम साहब, मौलाना अली अदल गाजी साहब, उसके अलावा दीगर मौलाना तक़वी साहब, बहुत सारे मौलाना मैं देख रहा हूँ यहाँ पर इस टाइम मजलिस में मौजूद हैं, जो कि मजलिस शुरू होने जा रही है थोड़ी देर के बाद में। मजलिस के बाद में नज़र का भी इंतज़ाम किया गया है। ये मजलिस हामियत मर्जियत जो अंजुमन है और रशीद मार्केट के जो मोमिनीन है उनकी तरफ से की जा रही है। इमाम बाड़ा इस्लाही मोमिनीन, रशीद मार्केट दिल्ली से। तहसीन रज़ा QM न्यूज़ दिल्ली। दरिया में मिल जाता है तो फिर दरिया उसका होता है और वो दरिया का हो जाता है। आप महसूस कर पा रहे हैं? तो ईरान में जितने खुमैनी हैं, इस एक खुमैनी का ईरान नहीं है, क्योंकि वो तो चिराग जला के चले गए। अब वो एक चिराग से दूसरा चिराग, दूसरे से तीसरा, तीसरे से चौथा चिराग जलता रहा। अब ये जुमले मैं कैसे कह रहा हूं, इसलिए कि ये जुमले खुद शहीद के हैं। शहीद को एक बार बुलाया गया तकरीर करने के लिए और उनसे कहा गया कि आप हमें कुछ सीख दें, हमें बताएं। तो उन्होंने अपनी तकरीर में कहा कि देखो, हम आपको क्या बता सकते हैं, हम आपको सिर्फ ये बता सकते हैं कि खुद को पहचानिए, खुद की शनाख्त कीजिए और आप अपने अस्तित्व को देखिए कि आपका अस्तित्व एक कतरे का है। परेशान ना होइए, कतरे को दरिया में डाल दीजिए, दरिया का हिस्सा बन जाइए। जब आप दरिया के हिस्सा बन जाएंगे तो कोई आपको कतरा नहीं कहेगा, लोग आपको दरिया कहेंगे। उसका सबसे बड़ा फायदा होगा। और फिर दरिया की बढ़ोतरी में, दरिया के बढ़ने में, उसकी एंगेजमेंट में, उसके बेनिफिट्स में आप शामिल हाल हो जाएंगे। तो दुनिया में उन्होंने अपनी खिदमत, अपने प्योर हार्ट, अपने राइट एफर्ट और अपने आकलाना फैसलों से उन्होंने सिर्फ अपने सरहद को मुतासिर नहीं किया, इंटरनेशनल बाउंड्री पे जितनी फौजें थी, जितने लोग थे, जितने इंटेलेक्चुअल थे, सबको उन्होंने मुताज्जिब किया, अचंभे में डाला और सबके साथ उन्होंने ये दिखाया कि तुम हमें झुका भी नहीं सकते, तुम हमें हटा भी नहीं सकते, तुम हमें मार भी नहीं सकते। एक बड़ी अजीब पॉलिसी उन्होंने इंट्रोड्यूस की वर्ल्ड ओवर में, और ये कि दुश्मन आए और बाद में आप उससे जंग करें, उससे अच्छा है दुश्मन के इलाके में जाके उसे खत्म कर दो। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? ये जो वर्ल्ड ओवर में जो ये फौज में जो ये ताकत आई कि इलाके में जाके मारो, इलाके में जाके मारो। मैं एक इशारा कर रहा हूँ, अगर आप महसूस कर पाए, शायद जर्नलिस्ट के नजरिए से आप इसे महसूस कर पाएंगे। अभी आपने सुना होगा कि एक ऑपरेशन जो है किसी दूसरे देश में इंडिया की तरफ से हुआ, इलाके में जाके मारो। ये फौजों ने दुनिया में सीखा है कासिम सुलेमानी से। उन्होंने दाइश के आने का इंतजार नहीं किया। उन्होंने कहा दुश्मन अगर हमारा है तो वो अपने घर में भी दुश्मन है, उसके इलाके में उससे खत्म करो ताकि वो ताकतें जमा करके तुम तक ना आ सके। अब एक आदमी जिसे मैं खुमैनी के दरिया का खतरा कह रहा हूँ, उस खतरे की अजमत के लिए एक जुमला। मुझे एक बहुत बुजुर्ग आदमी से मुलाकात हुई, बहुत ही बुजुर्ग शख्सियत थे, और उन्होंने एक जुमला मुझसे कहा कि शहीद जब सब हो गए, ये एक बहुत अहम बात है, मुझे नहीं पता मुझे ये कैमरे पे कहना चाहिए नहीं कहना चाहिए, मगर सिर्फ हमारे ईमान की तक़वियत के लिए और ये समझाने के लिए कि शख्सियत कितनी बड़ी और बुजुर्ग हो सकती है। इस जुमले से है, मगर हमारे यहाँ बाहर का कोई हुसैन नहीं है, हमारे यहाँ चादर के अंदर का हुसैन है, जिसके बिना ना हमारी जिंदगी है, ना जिसके बिना हमारी मौत है। अब हम आ जाते हैं उस शख्स पे जिसका नाम कासिम सुलेमानी है। यकीनी तौर पर एक ऐसा शख्स, तेहरान ने कुछ मजमे देखे, पूरे शहर ने कुछ मजमे देखे। अभी हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना आबिद साहब क़िबला गुफ्तगू कर रहे थे, और आप लोगों ने सोशल मीडिया में वीडियोस देखी होगी, अमामा का उछाला जाना, कुछ मिजाहिया बातें। आपको पता है कि सोशल मीडिया एक छुरी की तरह है, उससे पेट भी चाक किया जा सकता है, आलू भी काटा जा सकता है, काम में भी लाया जा सकता है और दुश्मनी का भी काम किया जा सकता है। मैं आपको बताऊं कि सोशल मीडिया में आने वाली जितनी चीज़ें हैं
ان چیزوں کے لیے ہم کتنے مضبوط ہونے چاہیے ہم نہیں ہیں، واقعہ نہیں ہیں. ہمارے پاس وہ اسلامیات کی تھوڑے بہت میسیجز ہوتے ہیں، اور زیادہ تر جو اچھے میسیج ہوتے ہیں وہ بڑھائے نہیں جاتے، اور جو کسی کے پاؤں کھینچنے کے میسیج ہوتے ہیں وہ بڑے فاسٹ چلتے ہیں. اسے ہم ہی لوگ فاسٹ چلاتے ہیں، کوئی دوسرا فاسٹ نہیں چلاتا. اس میں ہم دوسرے کو گنہگار نہیں کر سکتے کہ بھائی فلاں کی وجہ سے یہ فاسٹ چل گئے. ہم ہی لوگ آپس میں ایک دوسرے میں فارورڈ کرتے ہیں. عوام بھی بیوقوف نہیں ہے، دیکھتی ہے کہ یہ کس گروپ سے میسیج نکلا اور کہاں جا رہا ہے. سو ہمیں دشمن سے یہ سیکھنا چاہیے کہ اس نے جتنا پلیٹ فارم مضبوط کیا ہے اس سے ڈبل پلیٹ فارم ہمارا مضبوط ہونا چاہیے. یہ ایک سیکھ ہے جو ہمیں دشمن سے لینی چاہیے. اب آ جاتے ہیں ہم تہران پہ. تو تہران چند مجموعوں کا گواہ بنا ہے، اور وہ گواہ آیت اللہ خمینی کے آنے کا، آیت اللہ خمینی کے دنیا سے جانے کا. اس کے بعد سے جو گواہ تہران بنا وہ شاید اس جمعہ کا جو آقا نے خود پڑھایا، رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ خامنہئی کی نماز جمعہ جو انہوں نے پڑھائی آخر میں، وہ اس کا گواہ بنا. بہت بڑا مجمع، مجھ سے بتایا گیا 35 لاکھ مجمع تھا. اس درمیان وہ ایک آدمی جو اخوند نہیں تھا، امامہ نہیں تھا سر پہ، وہ ایک آدمی جو حوزے میں نہیں پڑھا تھا، وہ ایک آدمی جسے ہدایت سے لے کے مقاصد تک کی معلومات نہیں تھی، وہ ایک آدمی جو ہم سو کالڈ جو ہمارا سسٹم ہے، اس سسٹم میں جو ہمارے یہاں سلیبس ہے، اور اس سلیبس میں جو ہم درجہ متعین کرتے ہیں کہ یہ پہلے درجے کا، یہ چوتھے درجے کا، اور یہ 10ویں درجے کا، تو آپ کے ٹرمنالوجی میں وہ کسی درجے میں نہیں تھا، مگر وہ ان درجوں سے سب سے آگے کیوں نکل گیا؟ وہ اس لیے نکل گیا کہ خمینی ایک دریا کا نام ہے، سلیمانی ایک قطرے کا نام ہے. قطرہ جب دریا میں مل جاتا ہے تو پھر دریا اس کا ہوتا ہے اور وہ دریا کا ہو جاتا ہے. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. صلاة فإذا الشيء مرتبة خاطر مرتبة شهيد قاسم سليماني شهيد أبو مهدي. بسم الله الرحمن الرحيم. سبھی ادا نظر آ رہے ہیں. اور اسی مناسبت سے ارشاد رب العزت ہو رہا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم. اللہ نے مومنین سے خرید لیا ہے ان کو. صبر کا نمونہ ہے. آپ ذرا سوچئے کہ بار بار مولا سے اجازت طلب کر رہے ہیں اور مولا کہہ رہے ہیں کہ تم میرے لشکر سردار ہو.
اور عزیزان گرامی اب صبر کر رہے ہیں جناب عباس. اور عزیزوں جب امام حسین علیہ السلام نے خیموں میں پانی لانے کے لیے بات کہی تو عزادارو اب جناب عباس جو ہے وہ خیمے کے اندر آتے ہیں اور آنے کے بعد جو ہے وہ ایک اعلان فرماتی ہیں کہ میں پانی لینے کے لیے جا رہا ہوں. عزادارو بچوں کے اندر ایک خوشی کی لہر ظاہر ہے کہ دوڑ گئی. عباس پانی لے کے آئیں گے, عباس پانی لے کے آئیں گے. لیکن عزادارو جب عباس خیمے سے رخصت ہو رہے تھے تو کس انداز سے رخصت ہو رہے تھے؟ راوی کہتے ہیں کہ کبھی تو خیمے کا پردہ گرتا تھا اور کبھی اٹھتا تھا. راوی نے تجسس کر کے جو ہے وہ پوچھا تو پتا یہ چلا کہ عباس تو خیمے سے نکلنا چاہتے ہیں, کبھی زینب دامن تھام لیتی ہے, کبھی ام کلثوم دامن تھام لیتی ہے. جناب سکینہ نے اپنی سوکھی ہوئی مشریدہ جناب عباس کے حوالے کی. عباس دریا کے کنارے پہنچے, پہنچنے کے بعد سوکھی ہوئی مشکیزہ کو تر کیا, مشکیزہ کو تر کرنے کے بعد پانی بھرا اور اب جو ہے واپس ہونا چاہ رہے تھے. عزادارو خیمے کی طرف واپس ہو رہے تھے. بچے دور سے منظر دیکھ رہے تھے. علم عباس کے علم کے اوپر بچوں کی نگاہیں تھی. سکینہ نگاہیں گڑائے ہوئے دیکھ رہی تھی. میرے چچا جا رہے ہیں, میرے چچا فرات کے کنارے پہنچے, اب فرات سے واپس ہو رہے ہیں. بچوں کی امیدیں بڑھی ہوئی تھی. عباس پانی لے کے آ رہے ہیں, عباس پانی لے کے آ رہے ہیں. عزادارو عباس ابھی تھوڑے آگے چلے تھے کہ ایک لعین نے ایک تلوار ایسی ماری کہ عباس کا دائنا بازو شہید ہو گیا. عزادارو عباس نے علم کو اپنے سینے کے اوپر سنبھالا, مشکیزہ کو دائنے ہاتھ کے اندر سنبھالا. ابھی تھوڑی دیر میں گزری تھی کہ ایک لعین نے ایک اور تلوار ماری, عباس کا بایاں بازو بھی شہید ہو گیا. علم نیچے گرا. عزادارو بچے جو منظر دیکھ رہے تھے, عباس کا علم نیچے گرا. سکینہ گھبرا گئی, بچوں سے کہتی ہے کہ اے بچوں میرے چچا کے لیے دعا کرو, میرے چچا کے لیے دعا کرو. بچے ابھی معاہدہ خداوندی میں دعا کر رہے تھے. علم پھر سیدھا ہوا. نظر کا اہتمام کیا گیا ہے. عوامی مومنین سے گزارش ہے کہ وہ اوپر تشریف لے چلے, اوپر نظر کا اہتمام ہے. اور یہ اعلان سماعت فرما دیں کہ برون میراث روز وفات جناب ام البنین ہے. اسی ماہ مبارکہ میں مجلس کا انعقاد کیا گیا ہے. رات 8 بجے مجلس منعقد ہوگی. اس مجلس کو ڈاکٹر حسن مغیر صاحب کی خطاب فرما رہے ہیں. آپ لوگوں سے شرکت کی استدعا ہے. 5 جنوری بروز جمعرات 8 بجے شب اسی ماہ مبارکہ میں مجلس کا انعقاد کیا گیا ہے بمناسبت وفات جناب ام البنین. اس مجلس کو حضرت صاحب ڈاکٹر حسن مغیر صاحب کی خطاب فرما رہے ہیں. آپ لوگوں سے کثیر تعداد میں شرکت کی استدعا ہے. اوپر چل رہا صحیح ہے. ٹھیلے کون باندھ رہا ہے, میں کوئی نہیں باندھے گا. آج کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے QM نیوز.